وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ, اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس نے اللہ پر کوئی جھوٹ تہمت لگائی یا اس کی آیات کو جھٹلایا. یعنی یہ دو جرم جو ہیں برابر کے عظیم ترین جرم ہیں, اللہ کی آیات کو جھٹلانا یا کوئی شے گھڑ کر اللہ کی طرح منسوب کر دینا. اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ, یقیناً ایسے ظالم کبھی فلاح نہیں پا سکتے.